हेलो दोस्तों, मैं उमैर फैज़ी आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल उरूज उर्दू में इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग तदरीस ज़बान के उसूल को पढ़ने वाले हैं। जो अभी-अभी नए साथी जुड़े हुए हैं उनको बता दें कि सीटेट जो 2025 में होने वाला है, सीटेट 2025 जनवरी में जो होने वाला है, उसकी उर्दू की फ्री तैयारी का बैच हमने शुरू कर दिया है। इसमें आपको उर्दू की और हिंदी की मुकम्मल तैयारी कराई जा रही है, बिल्कुल फ्री कराई जा रही है। थ्योरी वाइज वीडियोस दिए जा रहे हैं, मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं और फ्री नोट्स दिए जा रहे हैं। मॉक टेस्ट और वीडियोस आपको यूट्यूब पर ही मिल जाते हैं, जबकि फ्री नोट्स के लिए हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उसी पर आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ हर चीज़ की फ्री नोट्स आपको मिल जा रही है। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। इससे पहले हमने क्या पढ़ा था? तदरीस ज़बान के उसूल को पढ़ा था, यानी प्रिंसिपल पढ़े थे। इसके बाद हमने क्या पढ़ा था? मैगज़िम्स ऑफ टीचिंग पढ़ी थी, यानी तदरीस ज़बान के उसूल जो सूत्र होते हैं उसको पढ़ा था। आज हम लोग मेथड पढ़ेंगे, यानी तदरीस ज़बान के तरीके को पढ़ेंगे। कल आपको बता दिया गया था कि कई जगह उसूल नाम से इस्तेमाल किया जाता है, उसूल लफ्ज़ से इस्तेमाल किया जाता है, तो कल आपके डाउट्स को क्लियर कर दिया गया था। ज़बान और आमोज़िश से मुताल्लिक़ नज़रियात ने ज़बान सीखने के मुख्तलिफ़ तरीके मुरत्तब किए हैं, यानी ज़बान और आमोज़िश से मुताल्लिक़ जो नज़रियात हैं उन्होंने ज़बान सीखने के मुख्तलिफ़ तरीके मुरत्तब किए हैं, बनाए हैं। क्या? इनमें से ज़्यादातर तरीकों को तश्कील दूसरी ज़बान सीखने के लिए की गई है। यानी जो इनमें ज़्यादातर बनाए गए हैं ना, ज़्यादातर मुख्तलिफ़ तरीके जो बनाए गए हैं, अलग-अलग तरीके बनाए गए हैं ना, इनमें ज़्यादातर जो दूसरी ज़बान होती है, हमारी दूसरी ज़बान की आमोज़िश के लिए बनाए गए हैं। मादरी ज़बान की हुसूली जिस तरह फ़ितरी तौर पर होती है, वैसे ही जमात में इसकी तदरीस भी फ़ितरी माहौल में होती है। ठीक है? यानी जैसे हम लोग नॉर्मली मादरी ज़बान को एक्वायर कर लेते हैं, हम लोग उसको चाहे जैसे सीख जाते हैं, वैसे हम लोग आमोज़िश भी कर सकते हैं, ठीक है? हम लोग ज़बान की तहसील भी कर सकते हैं, लेकिन क्या है कि हमको माहौल मिल जाए, ठीक है? तो लेकिन और आमोज़िश कब आ जाएगी? आमोज़िश तब आएगी जब हम असातिज़ा को लेकर चलेंगे, बुक्स का इस्तेमाल करेंगे और स्कूल जाएँगे, तो फिर उस ज़बान की आमोज़िश होगी, ठीक है? लेकिन हम लोग ज़बान की तहसील भी कर सकते हैं, कैसे? माहौल को पाकर। वैसे ये जमात में स्कूल की तदरीस भी फ़ितरी माहौल में होती है, लेकिन दीगर ज़बानों की आमोज़िश के लिए माहिर लिसानियात ने मुख्तलिफ़ तरीके पेश किए हैं, यानी अलग-अलग ज़बानों की आमोज़िश के लिए माहिर लिसानियात ने मुख्तलिफ़ नज़रिए पेश किए हैं और ज़्यादातर दूसरी ज़बान के लिए, यानी ज़बान की आमोज़िश के लिए ये नज़रिए हैं। इसमें कुछ अहम मुंदरजा ज़ेल को यहाँ पर बयान किया गया है। कुल मिलाकर 8 होंगे, ठीक है? पहले है कवायद, यानी तर्जुमे का तरीका, इसको इंग्लिश में कहेंगे ग्रामर, यानी ट्रांसलेट मेथड। उसके बाद बराह रास्त तरीका यानी डायरेक्ट मेथड। इसमें इसमें आपको मादरी ज़बान से ताल्लुक़ कुछ नहीं रहेगा। उसके बाद क्या है? तीसरे नंबर पर सवाई लिसानी यानी आइडियो लिंगुअल मेथड। फिर चौथे नंबर पर क्या रहेगा? आपका गुफ्तगू का तरीका यानी कम्युनिकेटिव अप्रोच, ठीक है? कम्युनिकेटिव अप्रोच। इसी 4 को आज हम लोग देखने वाले हैं। उसके बाद क्या है? उसके बाद है कम्युनिटी लैंग्वेज लर्निंग, इसको भी इंग्लिश में ही कहेंगे कम्युनिटी लैंग्वेज लर्निंग। खामोश तर्ज अमल, यानी खामोश तर्ज अमल, साइलेंट वे, खामोश तर्ज अमल। और फिर क्या है? मजमूई तबीबी रद्द अमल, टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स। उसके बाद 8वें नंबर पर है फितरी तरीका यानी न्यूट्रल अप्रोच, न्यूट्रल, ठीक है? न्यूट्रल अप्रोच, इसी को हम लोग देखने वाले, ठीक है? तो पहले वाले में क्या देखें? कवायद तर्जुमे का तरीके को सबसे पहले देखेंगे। नंबर 1 पर है कवायद तर्जुमे का तरीका, यानी इसको इंग्लिश में ग्रामर ट्रांसलेट मेथड कहेंगे। इसमें क्या खूबी है और क्या कमी है, इसको देखने वाले हैं। ये ज़बान सिखाने का एक रवायती तरीका है। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर एक ज़बान की मदद से दूसरी ज़बान सिखाने के लिए किया जाता है। जैसे हम लोग उर्दू पढ़ने गए हैं, वो इंग्लिश पढ़ने गए हैं, अब उर्दू हमारी मादरी ज़बान है, तो इंग्लिश के लिए उर्दू को जोड़ दिया जाएगा। जैसे बताया गया था आपको कि कुछ बताया, जैसे दिस इज़ ए बुक आपको बताया गया, जैसे ये एक बुक है, तो इसको ट्रांसलेट करके बता दिया जाएगा ये एक किताब है, ठीक है? तो जैसे लाइब्रेरी बता दिया गया, तो कुतुब खाना जो आप जान रहे हैं वो बता दिया जाएगा। तो इस तरीके से जोड़-जोड़ कर पढ़ाया जाता है, इसी को ट्रांसलेट कहते हैं, है ना? ये तो आप नॉर्मल सी बात जानते ही होंगे। ये ज़बान सिखाने का एक रवायती तरीका है। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर
ایک زبان کی مدد سے دوسری زبان سکھانے کے لیے کیا جاتا ہے۔ طالب علم کو ہدف زبان کا ادب اور ہدف زبان کا ادب، ہدف زبان بتایا گیا تھا آپ کو، یعنی دوسری زبان کو ہدف زبان بھی کہتے ہیں، جو ہم لوگ زبان کی آموزش کریں گے اس کو ہدف زبان بھی کہیں گے، یعنی سیکھنے والی زبان جس کو ہم لوگ سیکھیں گے۔ طالب علم کو ہدف زبان کا ادب اور قواعد پڑھنے اور اصول یاد کرنے کے لیے کہا جاتا ہے، یعنی آپ کو کیا کہیں گے کہ قواعد پڑھو، اصول یاد کرو، یہی سب آپ سے کہا جائے گا، ہے نا، جب آپ دوسری زبان کو سیکھنے گئے ہیں اور قواعد کا جب استعمال ہو رہا ہے۔ یہ زبان سکھانے کا ایک روایتی طریقہ ہے، اس کا استعمال زیادہ تر ایک زبان سے دوسری زبان سکھانے میں مدد کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر کیا کہا جاتا ہے، اس میں آپ قواعد یاد کیجیے، اس میں آپ اصول یاد کیجیے، سوتر یاد کیجیے، فارمولہ یاد کیجیے، اس کے بعد آپ کو زبان سکھائی جائے گی، یعنی ورڈ میننگ پہلے آپ کو مکمل یاد ہونی چاہیے، آپ اس کا استعمال کرنا جان رہے ہوں، تب آپ کو فلوئنٹلی پڑھایا جائے گا۔ تو پھر کیا ہے، پھر پہلی زبان کی مدد سے دوسری زبان میں ترجمے کا کام کرایا جاتا ہے۔ پھر کیا کہتے ہیں، جیسے آپ نے یاد کر لیا، ورڈ میننگ یاد کر لیا، اب کیا کہیں گے آپ کو، پھر پہلی زبان کی مدد سے آپ کو بولا جائے گا کہ آپ دوسری والی زبان میں ترجمہ کیجیے، یعنی آپ جس چیز کو سیکھنے گئے ہیں اس زبان میں آپ آ جائیے۔ آپ جان رہے تھے کہ لڑکا کو جان رہے تھے لڑکا ہے، اب دوسرے والی زبان میں جب آپ کو بتا دیا جائے گا بوائے بتا دیا جائے گا۔ آپ پہلی والی زبان میں کتاب جان رہے تھے تو آپ کو دوسری والی کتاب میں بکس بتا دی جائیں گی، ہے نا، تو اس طریقے سے آپ کو بتا دی جائیں گی، یعنی پہلے آپ کو ورڈ میننگ یاد کرائی جائے گی، اس کے بعد آپ سے بولا جائے گا کہ آپ تھوڑا سا اس کا ترجمہ کیجیے۔ اس میں معلم کا کردار اہم ہوتا ہے، معلم آپ کو گائیڈ کرتا ہے، یعنی ٹیچرز کا کردار اہم ہوتا ہے اور ٹیچر ہی آپ کو گائیڈ کرتا ہے۔ اسی ہدایت کے مطابق آموزگار کام کرتا ہے، اسی کی ہدایت کے مطابق، یعنی ٹیچرز کے ہدایت کے مطابق آموزگار کام کرتا ہے، اور معلم اسے بازرسی فیڈ بیک فراہم کرتا ہے، بازرسی یعنی نریکشن کرتا ہے، اس کا دیکھ ریکھ کرتا ہے اس کا، ٹھیک ہے، تو اس کا فیڈ بیک فراہم کرتا ہے، یعنی جس طریقے سے اس کا فیڈ بیک رہے گا، جیسا وہ سیکھنا چاہے گا اس طریقے سے پھر اس کو آگے سکھایا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کیا ہے، اس میں ترجمے کی مدد سے دوسری زبان سکھائی جاتی ہے۔ کیا کیا جاتا ہے، ترجمے کی مدد سے ہی دوسری زبان سکھائی جاتی ہے۔ آپ جان رہے تھے کتاب کیا ہوتی ہے نا، ابھی ہم دیکھیں کتاب کیا ہوتی ہے، لیکن آپ بک سے نہیں جان رہے تھے، ہے نا، بکس کو آپ نہیں جان رہے تھے، بکس نہیں ہوتا ہے کتابیں، ہے نا، تو پھر آپ کتب خانہ جان رہے تھے، کتب خانہ جان رہے تھے، لیکن آپ لائبریری نہیں جان رہے تھے، ہے نا، لائبریری نہیں جان رہے تھے آپ، یہ سب آپ کو بتایا گیا کہ لائبریری کیا ہوتی ہے اور کتب خانہ کیا ہوتی ہے۔ تو اس میں ترجمے کی مدد سے دوسری زبان سکھائی جاتی ہے، جس سے محض آموزگار کی لغت پڑھنے اور لکھنے کی صلاحیت کی پروان چڑھتی ہے۔ یعنی بچہ کیا سیکھے گا، جب آپ اس سے صرف ٹرانسلیٹ کروائیں گے تو بچہ کیا سیکھے گا، بچہ یہ جان جائے گا پڑھنے لکھنے کی، پڑھ بھی لے گا اچھی طریقے سے، لکھ بھی لے گا، اور اس کی لغت بھی ٹھیک ٹھاک ہو جائے گی، یعنی اس کے جو اسکیما میں جو پیاجے کہتے ہیں نا، اسکیما میں ورڈ کو ہم لوگ ایسیمولیٹ کر لیتے ہیں، تو وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنے دماغ میں جو ورڈ بیٹھائے گا اس کو کیا کرے گا، لغت اس کی وہ بہت اچھی ہو جائے گی، لیکن اس کا لغت اچھی ہو جائے گی، پڑھنے اور لکھنے کا طریقہ اس کا اچھا، صلاحیت پیدا ہو جائے گی، لیکن سننے اور بولنے کی صلاحیت تبھی رہ جائے گی کہ اس کی تھوڑا سا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی یہ کہہ سکتے ہو پرابلم ہے، ٹھیک ہے، کیا پرابلم ہے، ترجمہ والے کی ٹرانسلیشن کی کیا پرابلم ہے کہ اس میں بچہ لکھ لے گا، پڑھ لے گا، بول نہیں پائے گا، اس کی لغت بڑھیا ہو جائے گی، یعنی اس کو ورڈ میننگ یاد ہو جائے گی، وہ پڑھنے بھی لگے گا اور لکھنے بھی لگے گا، لیکن اگر اس کو سننے اور بولنے کی صلاحیت بولی جائے تو یہ سن کر سمجھ نہیں پائے گا، بول نہیں پائے گا، اس کی بولنے کی صلاحیت دبی رہ جائے گی۔ اس طریقہ کی سب سے بڑی کمی یہی ہے کہ طلبہ سننے اور بولنے کی مہارت پر عبور حاصل نہیں کر پاتے، اس کی یہی کمی ہے۔ کیا کمی ہے کہ اس کی اچھائی کیا ہے، بچے بہت جلدی سیکھ جاتے ہیں، پڑھنا لکھنا سیکھ جاتے ہیں، ان کی لغت اچھی ہو جاتی ہے، اور برائی اس میں کیا ہے، برائی یہ ہے کہ طلبہ سنتے ہی صرف ہیں اور سننے اور بولنے کی مہارت کو وہ حاصل نہیں کر پاتے، ہے نا، جب تک وہ ان کو بولنے کا ڈھنگ نہیں سکھایا جائے گا تب تک وہ خالی لکھیں گے، ٹرانسلیٹ کریں گے، اس کے بعد ختم ہو جائے گا۔ جیسے گوگل ہے نا، گوگل ہم کو کیا نہیں بتا دے رہا ہے، اگر گوگل کے پاس آپ جائیے، یہ والی ہیڈنگ ڈال دیجئے قواعد ترجمے کا طریقہ، آپ کو پورا لکھ کر دے گا، لیکن پھر ٹیچر کی کیا ضرورت ہے نا، تو ٹیچر آپ گائیڈ کرتا ہے، وہ صرف ٹرانسلیٹ کرے گا، وہ ٹرانسلیٹ کر کے آپ پڑھ لیں گے اور لکھ لیں گے، لیکن جو آپ کو سمجھنے کی تفہیم کی صلاحیت رہے گی نا وہ نہیں آئے گی، نہ آپ سن پائیں گے، نہ آپ سننے اور بولنے کی صلاحیت آپ کے اندر
उजागर ही नहीं पाएगी, ये तभी की तभी रहती है और यही इसकी बहुत बड़ी कमी। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब दूसरे नंबर पर देख लेते हैं बराह रास्त तरीका यानी डायरेक्ट मेथड। इसमें आपको मादरी ज़बान का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, जो भी ज़बान आप सीख कर आए हैं उसका इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, डायरेक्ट आपको पढ़ाया जाएगा। ठीक है, इस तरीके के तहत ज़बान सिखाने के लिए किसी दूसरी ज़बान की मदद नहीं ली जाती है, मदद को नहीं लिया जाता है, यानी आपकी कोई ज़बान की मदद नहीं ली जाती है इसमें। इस तरीके में आपको ज़बान सिखाने के लिए किसी ज़बान की मदद नहीं ली जाती है, यानी आपके मादरी ज़बान की बिल्कुल भी मदद नहीं ली जाती है। और आमोज़गार जो है यानी सीखने वाला, आमोज़गार को सीधे ही हदफ ज़बान सिखाई जाती है, यानी जो वो ज़बान सीखने आए हैं उसी ज़बान को सिखाया जाता है, उसमें किसी ज़बान की मदद नहीं ली जाती। हदफ ज़बान में ही गुफ्तगू की जाती है, यानी उसको इंग्लिश सीखने गया है तो इंग्लिश में ही उससे बातचीत की जाएगी। हकीकी पश मंज़र में ज़बान दवाइम का इस्तेमाल किया जाता है और मश्क कराई जाती है, यानी उससे बार बार रिपीट कराई जाएगी, उसको दोहराया जाएगा उसी को। जैसे बच्चे को किताब दिखाकर कहना दिस इज़ अ बुक, क्या कहते हैं बच्चे, दिस इज़ अ बुक, बच्चे को दिखाकर कहना दिस इज़ अ बुक, दिस इज़ अ कार, है ना, ऐसे दिखाकर उससे बोलना, उससे ये नहीं कहना कि ये एक बुक है, ऐसे नहीं, है ना, ये एक गाड़ी है, ऐसे नहीं बोलते। हम लोग क्या बोलते हैं, शुरुआत में जब बच्चे जाते हैं तो इस इस्तेमाल में बराह रास्त तरीका का इस्तेमाल किया जाता है कि उसको बता दिया जाता है कि देखो दिस इज़ अ बुक, उसको देख कर ही बताया जाता है, तब वो जान जाएगा कि हाँ ये बुक है। वो अपनी ज़बान में ट्रांसलेट नहीं कर रहा, अपने दिमाग में जो ज़बान सीख कर आया हुआ है, आप जब अंग्रेज़ी ज़बान उसको बता रहे हैं तो वो उसको ट्रांसलेट नहीं कर रहा है, वो ये जान रहा है कि दिस इज़ अ बुक, तो दिस इज़ अ बुक, है ना, डायरेक्ट मेथड का यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है। तो बच्चे को किताब दिखाकर कहना दिस इज़ अ बुक, इस तरह आमोज़गार रास्त तरीके से ज़बान सीखते हैं, आसान तरीके से ज़बान सीखते हैं, लेकिन जो ठोस चीज़ें हैं, कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट हैं, उनके लिए। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ समझने की बात आ गई, हमने इस वाले में क्या देखा था, इसमें क्या कमी है, इसमें कमी ये थी कि बच्चा की सुनने और बोलने की सलाहियत उजागर नहीं हो पाती, लेकिन इसमें अच्छाई क्या थी, लुगत पढ़ने और लिखने की सलाहियत उजागर हो जाती है, लेकिन बोलने और सुनने की सलाहियत दबी की दबी ही रह जाती है। अब इसमें क्या है, इसमें हम लोग ऐसे दिखाकर पढ़ा सकते हैं तो बच्चे अच्छी तरीके से समझ जाएंगे कि हाँ दिस इज़ अ बुक, दिस इज़ अ कार, दिस इज़ अ पेन, दिस इज़ अ टीचर, है ना, इस तरीके से वो समझ जाएंगे। लेकिन क्या होता है, इसकी कमी क्या है, इसकी कमी ये है कि अगर कॉन्क्रीट चीज़ आ जाए, है ना, जैसे ये जो ठोस चीज़ें हैं, कॉन्क्रीट चीज़ ही आप दिखा सकते हैं, जैसे ये बुक है, आप एक क्लास रूम में हैं, दिस इज़ ए क्लास रूम, है ना, आप बता सकते हैं ये एक क्लास रूम है। लेकिन आप अगर एरोप्लेन के बारे में बता रहे हैं, है ना, जैसे बच्चा अगर अभी तक एरोप्लेन को नहीं देखा है तो आप किस तरीके से उसको बताएंगे, या तो आप फिर उसको फोटो दिखाइए, तब वो जान पाएगा कि दिस इज़ ए प्लेन, है ना। अगर आप शेर के बारे में पढ़ा रहे हैं तो लायन, वो कभी जाना ही नहीं है शेर क्या होता है, कभी वो देखा ही नहीं है, तो उसको कैसे पढ़ाएंगे कि दिस इज़ ए लायन, दैट्स द लायन, क्या कुछ नहीं जान पाएगा ना वो फिर। तो इसी की ये कमी है, कॉन्क्रीट चीज़ जो आपके सामने है उसी को आप इसमें पढ़ा सकते हैं, इस तरीके से उसी में पढ़ा सकते हैं। जो जैसे दिस इज़ अ बुक, जो तुम्हारे पास बुक है उसी को दिखाकर आप पढ़ा सकते हो, या फिर जो आपके पास साइकिल है, जो आपके पास चीज़ें मौजूद हैं, जो ठोस चीज़ें मौजूद हैं, जिसको देखा जा सकता है, फील किया जा सकता है, महसूस किया जा सकता है, टच किया जा सकता है, उसी चीज़ को आप देखकर पढ़ा सकते हैं, है ना। लेकिन जो चीज़ अमूर्त चीज़ है, एब्स्ट्रैक्ट जो हैं, कंक्रीट की जगह एब्स्ट्रैक्ट ऑब्जेक्ट्स हैं, यानी जो अमूर्त चीज़ें हैं, जो छिपी हुई हैं, जो आपके दिमाग के ख्यालों में बसी हुई हैं, उसको आप कैसे पढ़ाएंगे, उसको इस मेथड से नहीं पढ़ा सकते, है ना। तो इसकी कमी ही है कि हम अब जो एब्स्ट्रैक्ट है, जो हमारी मुजर्रद थिंकिंग है, तो उसको हम नहीं पढ़ा सकते, सिर्फ ठोस चीज़ों को यानी कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट्स को यहाँ पर हम लोग पढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो लेकिन ठोस चीज़ें कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट हैं, उनके लिए तो इस तरीके का इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी जो ठोस चीज़ें हैं, जो कॉन्क्रीट चीज़ें जो हमारे सामने दिख रही हैं, उनके लिए तो इस चीज़ का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जो मुजर्रद तसव्वुरात का सिखाना बहुत मुश्किल है, जो चीज़ आपके दिमाग में चल रही है वो आप बच्चों से कैसे कहेंगे दिस इज़ अ बुक, हाँ, कैसे कहेंगे, ये कैसे कहेंगे आप कि ये एक किताब है, इसको मत टच करो, है ना, क्या क्या कहेंगे आप, अगर आपके दिमाग में कोई चीज़ें बसी हुई हैं
آپ کے دماغ میں کوئی چیز چل رہی ہے اس کو آپ نہیں بتا سکتے نا. مجرد کیا ہوتا ہے؟ ایبسٹریکٹ تھنکنگ ہوتی ہے، ایبسٹریکٹ ہوتا ہے، ایبسٹریکٹ آبجیکٹ ہوتا ہے، انگلش میں اس کو ایبسٹریکٹ بولتے ہیں. اور جو ٹھوس ہوتا ہے یعنی جو دکھتا ہے اس کو کانکریٹ بولتے ہیں. تو کانکریٹ والے کو جو دکھ رہا ہے اس کو تو آپ پڑھا سکتے ہیں، لیکن جو دکھ نہیں رہا ہے نا اس کو نہیں پڑھا سکتے نا. تو اس کی کمی یہی ہے، جو دکھتا نہیں ہے. تو مجرد تصورات کو سکھانا بہت مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ انہیں حقیقی حالات میں بچے کے سامنے نہیں رکھا جا سکتا. انہیں جو آپ کے دماغ میں کچھ چیزیں چل رہی ہیں اس کو اپنے بچوں کے سامنے تو اس کو تو رکھ نہیں سکتے آپ. تو قواعد کے مقابلے ذخیرہ الفاظ اور بولنے کی صلاحیت پر زور دیا جاتا ہے. یعنی قواعد کے مقابلے، قواعد جو ہم دیکھ کر آئے ہوئے ہیں یہاں پر جو ہم ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں، یہاں پر سننے اور بولنے کا پر بالکل نہیں زور دیا جا رہا ہے. صرف آپ کو لغت رٹایا جا رہا ہے اور پھر پڑھ رہے ہیں آپ، لکھ رہے ہیں آپ، یہ آپ کو سکھایا جا رہا ہے. اب اس کے مقابلے اگر دیکھا جائے تو اس والے میں تھوڑا بہت تو بچے بول بھی رہے ہیں، ہے نا، سن بھی رہے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں. تو کیا ہے کہ قواعد کے مقابلے ذخیرہ الفاظ اور بولنے کی صلاحیت پر زور دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے مقابلے تو یہاں پر تھوڑا سا زور دیا جا رہا ہے. اندازہ قدر کا کام زبان کے استعمال پر مبنی ہوتا ہے، جسے عموماً بول کر جانچا جا سکتا ہے. یہ طریقہ پہلی زبان مادری زبان کی آموزش کے لیے مفید ہے اور ابتدائی درجات میں بھی زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، یعنی بول کر بچوں کو سکھایا جاتا ہے. لیکن جب بات یہ آ جائے گی جو ایبسٹریکٹ تھنکنگ ہے، جو آپ کی دماغ میں چیزیں چل رہی ہیں، تو آپ بچوں کو کسی بھی طرح سے نہیں سمجھا سکتے. اس کو یا تو پھر فلم میں دکھائیے، یا پھر وہ چیز آپ کے دماغ میں جو چیز ہے وہ ضروری کوئی ایبسٹریکٹ چیز ہو تب ہو سکتا ہے. اگر کوئی آپ کے خیالات ہیں تو آپ اس کو بتا نہیں سکتے بچوں کو. تب آپ کو گرامر کا سہارا یعنی قواعد کا سہارا تو لینا ہی پڑے گا، کیونکہ بچے تبھی سمجھ پائیں گے. تب آپ کو ادھر آنا پڑے گا. اگر آپ ادھر نہیں آنا چاہتے، بچے چھوٹے ہیں، جو آبجیکٹ چیزیں ہیں، جو کانکریٹ آبجیکٹ ہیں یعنی جو ٹھوس آبجیکٹ ہے اس کو دکھا کر ان کو پڑھا سکتے ہیں. لیکن جیسے بچے بڑے ہوں گے، 5 کے بعد پہنچیں گے یا 3-4 سے ہی بچوں کو گرامر سکھانا شروع کر دیا جاتا ہے. کیونکہ جو چیز آپ کے دماغ میں نہیں چل رہی تھی ابھی تک، جو بچوں سے نگاہ سے دور تھی، تو ان چیزوں کو اب ان کو جاننے کی باری آ جاتی ہے. اسی وجہ سے قواعد کو شروع کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، استعمال ہوتا ہے. اب تیسرے نمبر پر دیکھ لیتے ہیں سمعی لسانی طریقہ. سمعی لسانی طریقہ، آڈیو لنگول میتھڈ. سمعی لسانی طریقہ کیا ہے؟ اس طریقے کے تحت بات چیت اور مکالموں کے ذریعے یعنی کمیونیکیشن کے ذریعے زبان سکھائی جاتی ہے. سمعی لسانی میں کیا ہوتا ہے کہ بات چیت، گفتگو جس سے بولتے ہیں، گفتگو کا طریقہ الگ ہے. تو یہ سمعی لسانی بات چیت اور مکالموں کے ذریعے زبان سکھائی جاتی ہے. معلم کسی اقتباس کو اکتساب، ٹھیک ہے، کسی سبق کو بآواز بلند پڑھتا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر تھوڑا سا غلطی ہوئی ہے. تو بآواز بلند پڑھتا ہے یا ٹیپ ریکارڈ کی مدد سے سناتا ہے. یعنی کوئی بھی سبق وہ پڑھ رہا ہے، کوئی بھی لیسن پڑھ رہا ہے، کوئی بھی پارٹ پڑھ رہا ہے، اس کو تیز تیز سے بچوں کو پڑھ کر سنائے گا کہ دیکھیے جو آپ غلطی کر رہے ہیں نا وہ یہی لکھا ہوا ہے، اب بد غلطی کیجیے گا. اس طریقے سے وہ پڑھ کر سنائے گا. یا پھر کوئی ٹیپ ریکارڈ کا استعمال کر سکتا ہے، سنا سکتا ہے. پھر طلباء کی حصولیابی کی جانچ کرے گا. پھر طلباء اس سے کیا حاصل کرتا ہے، جیسے یہ بولتے ہیں نا ٹیچر کہ ہم ایک بار پڑھا دے رہے ہیں، اس کے بعد پھر تم لوگوں کو ترنت سن رہے ہیں. ایسے ٹیچر بولتے تھے نا ہم لوگوں سے کہ ایک بار پڑھائیں گے صرف، اس کے بعد سب لوگ یاد کر لو، اس کے بعد پھر ہم ترنت سنیں گے. اس طریقے سے بول دے رہے. تو پھر طلباء کی حصولیابی کی جانچ کرتا ہے. پہلے وہ پڑھا دیتے ہیں یا ٹیپ ریکارڈنگ سے. ٹیپ ریکارڈر تو ابھی ہمارے وہاں ہے نہیں. تو کیا ہوتا ہے کہ وہ معلم پڑھائے گا، جو بھی سبق رہے گا اس کو پڑھائے گا. اس کے بعد پھر طلباء کی حصولیابی، طلباء نے کیا حاصل کر لیا ہے، یعنی کیا ایکوائر کر لیا ہے، کیا ارجت کر لیا ہے، اس کے بارے میں وہ جانچ کرے گا. اس طریقے میں سماعت کا اہم کردار ہے، یعنی سننے کا اہم کردار ہے. بچے جب سنیں گے تبھی بول پائیں گے، تبھی جب ٹیچرس کو پڑھتے ہوئے سنیں گے، ٹیچرس کو پڑھاتے ہوئے سنیں گے، تبھی وہ اچھی طریقے سے اس تلفظ کی ادائیگی کر پائیں گے، اس لب لہجہ میں آ پائیں گے. ٹھیک ہے، تو بچے تبھی سیکھ پائیں گے. آموزگار معلم کی ہدایت کے مطابق مشق کرتا ہے اور عادت پیدا کرتا ہے، اس کے ریکارڈنگ چلتا ہے. اور اس میں ترسیل کے لیے آموزگار میں عادت پیدا کی جاتی ہے نا. بات چیت کے لیے آموزگار میں، اس میں بات چیت کے لیے سمعی لسانی میں بات چیت کے لیے آموزگار میں عادت پیدا کی جاتی ہے. سہل سے پیچیدہ ترتیب پر عمل کیا جاتا ہے، یعنی آسان سے کٹھن ترتیب پر عمل کیا جاتا ہے. زبان کی ساخت پر یعنی زبان کے اسٹرکچر پر اس طریقے کے تحت بات چیت اور مکالموں کے ذریعے زبان سکھائی جاتی ہے. معلم کسی اقتباس کو باوجود بلند پڑھتا ہے یا ٹیپ ریکارڈ کی مدد سے
सुनाता है, फिर तलबा की हुसूलियाबी की जांच करता है और इस तरीके में समाअत का अहम किरदार होता है। फिर तलबा की हुसूलियाबी वही चीज़ पढ़े हैं, आमोज़गार मौलवी की हिदायत का मशक। अच्छा, ये 2 बार आ गया है। तो फिर क्या हमने देखा कि ज़बान की साख्त पर ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है। इसमें चारों किस्म की महारतें, सुनना, बोलना और पढ़ना लिखना फ़रोग़ पाई जाती है। यानी चारों किस्में, यानी यहाँ पर बच्चा पढ़ेगा भी, सुनेगा भी, सभी महारतें पाई जाती हैं समई लिसानी में। उसके बाद गुफ्तगू का तरीका देख लेते हैं, कम्युनिकेटिव अप्रोच को देख लेते हैं। उसके बाद आज की ये वीडियो को यहीं पर ख़त्म करेंगे। ज़बान सिखाने का ये तरीका काफ़ी कारआमद माना गया है, कारगर माना गया है। ये इस बात पर मबनी है कि जैसे सुन-सुनकर हमने ज़बान अव्वल सीखी है, वैसे ही हम दूसरी ज़बान भी सीख सकते हैं। यानी ये क्या है, गुफ्तगू का तरीका है कि हम बात करेंगे, हमको माहौल मिल जाएगा, हम बात करेंगे वहाँ पर जाकर और फिर हम ज़बान को सीख सकते हैं। तो यही कारआमद ज़्यादा कारगर माना गया है। ये इस बात पर मबनी है कि जैसे बच्चे सुन-सुनकर हमने ज़बान अव्वल सीखी, ज़बान अव्वल मतलब हमारी मादरी ज़बान सीखी है, वैसे ही हम दूसरी ज़बान भी सीख सकते हैं। इसमें ज़बान सीखने का आगाज़ दूसरी ज़बान में गुफ्तगू करके किया जाता है। यानी इसमें ज़बान सीखने का आगाज़ जो होता है, दूसरी ज़बान से गुफ्तगू करके धीरे-धीरे इस ज़बान की तरफ लेकर आएँगे। मौलिम इसमें एक फैसिलिटेटर रोल अदा करता है। वो बातचीत के मौजू को तयन करता है, जैसे रेलवे स्टेशन, पोस्ट ऑफिस, शॉपिंग मॉल, नौकरी के लिए इंटरव्यू देते वक्त। यानी एक मौजू दे देंगे कि कल इस पर तुम लोग तैयार करके लाना और हम फिर इस पर बात करेंगे, ठीक है। तो समाजी पस मंज़र में सयाक के मुताबिक ज़बान की नशोनुमा फ़रोग़ पाती है। समाजी पस मंज़र में क्या है कि सयाक व सबाक के मुताबिक ज़बान की नशोनुमा फ़रोग़ पाती है। इसमें अंदाज़ा कद्र का मकसद रवानी यानी फ्लुएंटली और दुरुस्तगी की जांच करना होता है। यानी इनके कहने का मतलब ये है ना कि आप जो ये पढ़ रहे हैं, जो ये गुफ्तगू का तरीका है, इसमें आपको फ्लुएंटली आएगी, यानी फ्लुएंसी आएगी, रवानी आपकी होगी और तेज़ आप बोल पाएंगे। और जब बोलना शुरू कर देंगे तो आसपास के इलाके में जो भी ज़बान बोली जाएगी आप उसको एक्वायर कर लेंगे। जैसे हम अपनी पहली ज़बान को कर रहे हैं, आपको माहौल मिल जा रहा है बोलने का, आप जिस ज़बान का जो यहाँ पर सब लोग यही ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, आप कोई दूसरी ज़बान इस्तेमाल कर रहे थे, अब इनसे लग कर आप वही ज़बान को फिर आप सीख जाएंगे, ठीक है। इसमें ये बातें कही गई हुई। गलतियाँ अगर बातचीत में रुकावट ना बन रही हों तो इस तरीके में इस्लाह पर भी कोई जोर नहीं दिया जाता और इसमें कवायद का भी दखल अंदाजी नहीं होती। ये हो गया आपका गुफ्तगू का तरीका। अब एक बार थोड़ा सा हम लोग जो कल पढ़े थे उसको दोहरा लेते हैं। अगर जो बच्चे नहीं दोहराना चाहते, आज की क्लास यहीं तक रहेगी, वो वीडियो छोड़कर जा सकते हैं और आज दोहरा कर फिर इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। तो तदरीस के तरीके में हमने कल क्या पढ़ा था, यानी प्रिंसिपल में क्या पढ़ा था। हमने पहले पढ़ा था कि बच्चों में क्या होनी चाहिए, बच्चों में ये होनी चाहिए कि उर्दू उस्ताद में जो होनी चाहिए, उर्दू रस्मुल ख़त के लिए, उर्दू रस्मुल ख़त में उनको महारत हासिल होनी चाहिए और तलफ़्फ़ुज़ पर दस्तरस होने चाहिए। यानी उर्दू रस्मुल ख़त में उनको महारत हासिल होनी चाहिए और तलफ़्फ़ुज़ रस्मुल ख़त अच्छी रहे, क्योंकि बच्चे समझ नहीं पाएंगे उनकी लिखावट। और तलफ़्फ़ुज़ क्या होनी चाहिए, अगर टीचर खुद ही सही तलफ़्फ़ुज़ का इस्तेमाल नहीं कर रहा है तो बच्चे कहाँ से सही तलफ़्फ़ुज़ का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद दूसरे नंबर पर हमने क्या देखा था, महरक़ात का सही इस्तेमाल। यानी इसमें क्या हमने देखा था कि इस पे जो ये इस्तेमाल क्या होता है ना, ज़बान को दिलचस्प बनाने के लिए किया जाता है। इसमें अच्छी अदायगी चाहिए, ठहराव चाहिए, जो भी जिस तरीके से लबो लहजा है एक ज़बान का इस्तेमाल करने का, वो हमको चाहिए। और हम अपने आप को एक एग्ज़ाम्पल, एक नशोनुमा के नमूना की तरह पेश कर सकते हैं उन बच्चों के सामने कि बच्चे भी देखें। यानी नमूना यानी बोले तो एग्ज़ाम्पल की तरह, हम लोग एग्ज़ाम्पल की तरह बच्चों के सामने खुद को पेश करें, यानी हम लोग बोलें और बच्चों को बोल कर सिखाएँ कि देखिए इस तरीके से बोला जाता है। सही इस्तेमाल महरक़ात का कीजिए। उसके बाद तीसरे नंबर पर हमने क्या देखा, तीसरे नंबर पर हमने देखा जदीद तदरीसी तरीके और उन पर वाक़फ़ियत। नए तरह से जो भी पुराने तरीके में कुछ कमियाँ हैं उसको देखकर नए तरीके बनाएँ। और इससे क्या होता है, और इसमें जब जदीद तरीके से हम लोग तदरीसी तरीके से पढ़ाएँगे तो बच्चे अपनी लाइफ़ से जोड़ेंगे। हम आस-पास की उनकी चीज़ों को पढ़ाएँ, तब ये क्या होगा, बच्चे और अच्छी तरीके से सीख पाएँगे।
اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا تھا چوتھے نمبر پر سمعی بصری آلات کا استعمال، سمعی بصری آلات کا استعمال، سمعی آلات، پہلے سمعی آلات کو دیکھ لیتے ہیں اس کے بعد بصری آلات۔ سمعی مینس ہوتا ہے سماعت یعنی سننا والا، یعنی آپ اگر بچوں کو کچھ سنا، ٹیپ ریکارڈنگ سنا سکتے ہیں اور ریڈیو سنا سکتے ہیں، اس سے بچے سن کر سیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا تھا بصری آلات کو دیکھا تھا، بصری آلات، بصری آلات میں کیا ہوتا ہے ہم بچوں کو کوئی چیز دکھا سکتے ہیں، ہم مانچتر دکھا سکتے ہیں، ہم گلوب دکھا سکتے ہیں، انڈیا کا نقشہ دکھا سکتے ہیں، دنیا کا نقشہ دکھا سکتے ہیں، ہم اسپیس دکھا سکتے ہیں، ہم برہمانڈ دکھا سکتے ہیں، ہم ملکی وے دکھا سکتے ہیں، ہے نا، ہم منگل گرہ کو دکھا سکتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے، یہ سب چیز بصری آلات میں آ جائیں گے۔ اور سمعی آلات کیا ہے، ٹیپ ریکارڈر ہو گیا، ریڈیو ہو گیا، یہ سب چیز ہو جائے گی۔ اس کے بعد ایک چیز پڑھا تھا، یہ دونوں کو جب کمبائن کر دیں گے یعنی ملا دیں گے، سمعی بصری آلات بنے گا، سمعی اور بصری آلات پھر بنے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس میں سمعی کا مطلب کیا تھا، سمعی کا مطلب تھا سننا، بصری کا مطلب کیا تھا دیکھنا، لیکن جب ہم سننا اور دیکھنا کو اکٹھا کر دیں گے تو پھر کیا ہو جائے گا، سننا اور دیکھنا ہو جائے گا، یعنی دونوں چیز۔ تو ہم کو کیا مل رہا ہے اس میں، ایگزامپل مل جا رہا ہے، ٹی وی کی ایگزامپل مل جا رہی ہے، موبائل کی ایگزامپل مل جا رہی ہے، ٹیبلٹ کی ایگزامپل مل جا رہی ہے۔ اس طریقے سے ہم ان سب چیزوں کا استعمال کر کے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں، سمعی بصری استعمال کر کے بچوں کو اچھی طرح سے سکھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک چیز تھی، ہم کو ایک چیز دھیان دینا تھا، کثیر لسانیات، یہ سب پرنسپل چل رہا ہے نا، پرنسپل آف ٹیچنگ، کثیر لسانیات کو قبول کرنا، ہے نا۔ اس میں کیا ہے کہ بچے جو آئیں گے دنیا کے کسی بھی کونے سے آئیں تو وہ کچھ نہ کچھ زبان کو بولتے رہیں گے۔ اگر ہم کسی زبان کو سکھا رہے ہیں تو ان کی زبان کو برا بھلا نہیں کہنا ہے یا ان کو پریشر نہیں ڈالنا ہے کہ تم انگلش سکھا رہے ہیں تو انگلش میں ہی بولو۔ بچہ اگر اردو میں کچھ پوچھ رہا ہے تو اس کو کوشش کیجیے کہ آپ اردو کو سن کر اور پھر اس کو انگلش میں بتائیے، یا اردو میں پہلے بتا کر پھر اس کو انگلش میں سمجھائیے۔ اب اس سے کیا ہوگا، بچے دونوں زبان کو جوڑ کر پڑھیں گے اور اچھی طرح سے سمجھ جائیں گے۔ اگر آپ اس کے اوپر پریشر ڈالیں گے تو ایک دن بچہ پھر آئے گا کہ آپ سے کچھ پوچھنا ہی بند کر دے گا، کہ آپ جب اس کو پہلی زبان آپ کی زبان آ ہی نہیں رہی ہے تو پھر وہ کیا کرے گا، پھر آپ سے کویشچن پوچھنا ہی بند کر دے گا۔ اس کے بعد کیا ہم نے پڑھا تھا، انفرادیت اور اجتماعیت، یعنی انفرادیت میں ہوتا ہے یونیک، الگ، انوکھا پن کو دھیان دینا ہے آپ کا، اجتماعیت کا دھیان دینا ہے یعنی پروجیکٹ میتھڈ کا دھیان دینا ہے آپ کو۔ اجتماعیت یعنی ساتھ میں کام کروانا ہے، ساتھ میں بچوں کا وکاس بہت جلدی ہوتا ہے، اور یہاں پر ایک فیسیلیٹر کی طرح آپ رہیں گے، ہے نا۔ اس کے بعد کیا دیکھے تھے، مشق کا طریقہ ہم لوگ دیکھے تھے، مشق کا طریقہ میں کیا تھا، مشق کے طریقے میں کوئی بچہ کچھ غلطیاں کرتا ہے تو اس کو آپ دیکھیے، سدھارنے کی کوشش کیجیے، اور اس کے بعد جب وہ بچہ جان جائے کہ کس طریقے سے اس کو لکھا جائے گا، کس طریقے سے سدھارا جائے گا، تو اس کو مشق کرنے کو دیجیے، ایسے کہ ہاں یہ سب مشق کر کے لائے۔ اگر کچھ بولنے میں دقت ہو رہی ہے بار بار اس کو بلوائیے، جس سے کیا ہو جائے گا، بچے اچھی طرح سے سیکھ جائیں گے۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا تھا، تدریس اصولوں کو، شاید یہی تھا، تدریس اصولوں کو دھیان میں رکھنا، یعنی جو ہمارا آسان سے مشکل طرف یہ سب چیزیں رہیں گی۔ اس کے بعد غلطیاں جو تھی، غلطیوں کو آپ کو دھیان میں دینا ہے، یعنی غلطیاں آپ کو دھیان میں دینا ہے، کوئی غلطیاں سیکھنے کا ایک حصہ ہیں، آموزش کا حصہ ہیں، اگر بچے غلطی نہیں کریں گے تو وہ سیکھ نہیں پائیں گے۔ اس کے بعد ہم نے تدریس زبان کے اصول کو دیکھا تھا، یعنی میگزمس آف ٹیچنگ دیکھے تھے، یعنی سوتر۔ کیا ہم نے دیکھا تھا، آسان سے مشکل کی طرف پہلے دیکھا تھا، آسان سے مشکل کی طرف کیا تھا، آسان سے مشکل کی طرف میں یہ تھا کہ آپ کو پہلے آسان چیزیں بتا دینی ہیں بچوں کو، اس کے بعد مشکل کی طرف لے کر جانا ہے، یعنی جو چیز نہیں جان رہے ہیں، معلوم سے نامعلوم کی طرف، جو چیز ان کو پتہ ہے اس کو بتائیے، پھر نامعلوم کی طرف لے کر جائیے، مقرون سے مجرد کی طرف، جو ان کے سامنے ٹھوس چیزیں ہیں اس کو رکھیے، اس کے بعد پھر مجرد کی طرف لے کر چاہیے، یعنی جن کو نہیں پتہ ہے مکمل سے جز کی طرف، کوئی چیز مکمل اس کو مکمل سے جس کی طرف لے کر آئیے، پہلے پوری چیز بتا دیجیے، پھر تھوڑی تھوڑی اس کی بتائیے، پھر کیا تجزیہ سے ترکیب کی طرف، تجزیہ یہی تھوڑی تھوڑی کو یہی رہتا ہے، یہی تھا آپ کا مکمل سے جس کی طرف جو لے کر آئیں گے اسی تجزیہ کہتے ہیں، لیکن ترکیب کیا تھا آپ کا، جب یہی چیز پھر سے جوڑ دیں گے، چھوٹے چھوٹے تو پھر سے جوڑ دیں گے، اسی کو ترکیب کہیں گے۔ اب خاص سے عام کی طرف کوئی خاص چیز، خاص پوائنٹ کو بتا کر پھر آپ عام کی طرف لے کر جائیے۔ اور اس کے بعد ہم نے پھر پڑھا تھا، آج کی چیزوں کو پڑھا تھا۔ امید ہے جتنا بھی تدریس زبان کے اصول تھے پوری طریقے سے آپ کو سمجھ میں آ گیا۔ اب کل سے آپ کا چیپٹر دوسرا شروع ہوگا، آج یونٹ سیکنڈ آپ کی کمپلیٹ ہو گئی ہے۔
اب بتائیے آپ کو ویڈیو کیسا لگا، کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اردو پیڈاگوجی کی مکمل تیاری کرنے کے لیے ہمیں ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے، تھوڑا سا آپ بھی لوگ سپورٹ دکھائیے۔ آپ لوگوں کے لیے ہی فری کلاسز چلائی جا رہی ہیں، فری ہر چیز کیا جا رہا ہے، ویوز آ رہے ہیں، سبسکرائبرز اور لائکس نہیں بڑھ رہے ہیں۔ تھوڑا سا اس چیز کا آپ بھی دھیان دیجیے۔ اور سیٹیٹ کی یہ والے جو فری نوٹس پانے کے لیے آپ ڈسکرپشن باکس میں جا سکتے ہیں ہمارے واٹس ایپ گروپ پر، اور واٹس ایپ گروپ ڈسکرپشن باکس میں لنک دی گئی ہے، آپ وہاں پر جائیے، جوائن ہو جائیے، وہاں پر ہر کلاسز کی آپ کو فری نوٹس مل جا رہی ہیں۔ تو کیسا لگا ویڈیو ضرور بتائیے گا، شیئر کر دیجیے ان لوگوں تک جن کا سیٹیٹ نہیں نکل رہا ہے، یا پھر سیٹیٹ کی پہلی بار پریپریشن کر رہے ہیں، پہلی بار تیاری کر رہے ہیں۔ اس سے اچھی میرے خیال سے اب تھیوری آپ کو نہیں ملنے والی جتنی ڈیٹیل میں یہاں آپ کو پڑھا دیا جا رہا ہے۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک شاد رہیے، آباد رہیے، خوش رہیے، زندہ باد رہیے۔ خدا حافظ۔